الصفاء والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على أفضلهم بخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شرور نفسي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين يا رب العالمين. الحمد لله کہ ہمارا یہ اجتماع جو اگرچہ تین تاریخوں پر مشتمل تھا، لیکن عملاً دو دن جو ہے وہ مکمل ہوئے. پرسوں نماز عصر سے ابتدا ہوئی اور آج نماز ظہر پر اس کا انشاءاللہ اختتام ہوگا. اللہ کا صد شکر ہے کہ یہ بحسن و خوبی، بخیر و عافیت اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے. اور جیسے کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ جو خیر بھی ہمیں ملے اس پر اللہ کا شکر واجب. ہم نے ارادہ کیا لیکن اس میں بھی اللہ کی توفیق شامل تھی. ہم منتظمین ہیں، ہم نے ارادہ کیا کہ اجتماع ہونا چاہیے، تاریخوں کا تعین کیا. آپ حضرات نے ارادہ کیا کہ اس میں شرکت کریں، لیکن یہ سب کچھ تبھی ممکن تھا اور ممکن ہوا کہ اس میں اللہ کی توفیق شامل ہو. اسی طریقے سے اس ارادے نے مجسم شکل اختیار کی ہے تو اللہ کی تائید و توفیق سے، اور یہ بخیر و خوبی اگر اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے تو یہ بھی اسی کی تائید و نصرت اور توفیق کی بدولت ہے. لہذا وہی ترانہ حمد جو مناسب ترین ہے، موضوع ترین ہے، جامع ترین ہے، بابرکت ترین ہے، کہ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. اجتماع کے جو افتتاحی سیشن تھا اس سے گفتگو کے دوران میں نے دو مقاصد کا تعین کیا تھا بنیادی طور پر. نمبر ایک یہ ہے کہ اپنے دینی و تحریکی فکر کی تازگی، اس کا اعادہ، اس سبق کو دوبارہ یاد کرنا، دہرانا، ریفریش کرنا. الحمدللہ کہ یہ بہت احسن طریقے سے ہوا. دینی و تحریکی فکر، ان کی اساسات، ان سے متعلق جو دیگر اہم مباحث ہیں، ایمان و جہاد، انقلابی لائحہ عمل، انفاق فی سبیل اللہ، غرضے کے ہر گوشے پر الحمدللہ یہاں پر گفتگو ہوئی. اور جو تقاریر ہوئی ہیں وہ صرف علمی اور فکری ہی نہیں تھی، جذبہ و جوش کو مہمیز دینے والے موضوعات بھی تھے اور تقاریر بھی تھی. گویا جو بھی مقصد تھا وہ ہمہ جہت پہلو سے الحمدللہ کے پورا ہوا. ہمارے جو مقررین اور مدرسین ہیں انہوں نے بھی موضوع کا حق ادا کرنے میں کوئی دقیقہ فرو گذاشت نہیں کیا، لہذا ان کا بھی شکریہ ہم سب پر واجب ہے. آپ نے یہ بھی نوٹ کیا ہوگا کہ مقررین میں کراچی سے لے کر پشاور تک
ہر علاقے کی نمائندگی موجود تھی، جس سے الحمد للہ یہ تاثر ملتا ہے اور یہ حوصلہ ہوتا ہے کہ یہ سبق اب پورے پاکستان میں ہمارے ساتھیوں کو ازبر ہو گیا، اور وہ اسے بڑی عمدگی سے آگے بیان کرنے پر بھی قادر ہے. یہ سب کچھ اللہ ہی کی تائید و توفیق سے. انداز اور اسلوب بیان تو مختلف ہوتے ہیں، ہر گلیلہ رنگ و بوئے دیگر است، کسی میں استدلالی اور علمی رنگ غالب ہے، کسی کا بیان اس کا دل سوز انداز جو ہے وہ دل کے تاروں کو چھیڑنے کی صلاحیت سے موصوف ہے، اور کسی کی تقریر ولولہ اور جذبے کو اجاگر کرنے کا موجب بنتی ہے، اور کچھ ایسے بھی ہیں جن کا خطاب ان سب کا ایک حسین امتزاج ہے. قدر مشترک جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہی دینی فکر ہے، اور سب سے زیادہ قابل اطمینان بات یہ ہے کہ یہ فکر قرآن و سنت کے محکمات پر مشتمل ہے. ان کی طرف توجہ دلائی اللہ نے، ایک شخص کو سبب بنایا، ان کے لیے دعا کرتے رہنا، ان کے لیے احسان مندی کے جذبات ہونا، ہم سب کے لیے یہ ضروری ہے. لیکن یہ کہ اب اللہ نے جوڑا ہے، اور یہ فکر اپنی جگہ بے پناہ قوت رکھتی ہے. یہ بہت الگ اسباب ہے، الگ موضوع ہے کہ کیوں تنظیم میں ابھی زیادہ لوگ شامل نہیں ہوئے، لیکن اس میں کوئی شبہ نہیں کہ یہ فکر چونکہ قرآن و حدیث و سنت کے احساسات پر مشتمل ہے، بہت مضبوط ہے، بہت اثر انگیز ہے، بہت قوت کی حامل ہے. دوسرا مقصد جو میں نے بیان کیا تھا، چونکہ بہت سے ساتھی بعد میں آئے ہیں، اس دفعہ یہ معاملہ ہوا ہے کہ اس افتتاحی سیشن میں حاضری پوری نہیں تھی، بہر کیف اسی لیے میں چند باتوں کا اعادہ بھی کر رہا ہوں. اس اجتماع کا ایک اہم مقصد یہ ہے کہ جو ہم مقصد، ہم سفر، ہم قافلہ ساتھی ہیں، انہیں ایک جگہ باہم ملاقات اور باہم متعارف ہونے کا موقع مل جائے. اس سے بھی حوصلہ بنتا ہے، ہمت افزائی ہوتی ہے کہ اگر میں نے ٹکر لی ہے معاشرے سے، طاغوتی نظام سے، عزم کیا ہے کہ اب میں خود بھی اللہ اور رسول کی اطاعت کے رستے پر چلوں گا، اور اسی دعوت کو، قرآن کے انقلابی پیغام کو عام بھی کروں گا، اور دین کی اقامت کے لیے جدوجہد کروں گا، غلبہ و اقامت کے لیے، تو میں اکیلا نہیں ہوں، پاکستان بھر سے میرے ساتھ شریک ہیں اور ساتھی اسی نیک مقصد میں. اور ان سے متعارف ہونے کے نتیجے میں جو اصل شے مطلوب ہے، جس کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی کہ تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ ایک دوسرے سے تم محبت نہ کرو، بلکہ آغاز یہاں سے ہوتا ہے، تم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ صاحب ایمان نہ ہو. لا تدخل الجنت حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. اور تم ایمان کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ باہم تمہارے اندر محبت پیدا نہ ہو. اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم. تو کیا میں تمہاری رہنمائی کروں اس شے کی جانب کہ اگر تم اس پر کاربند ہو جاؤ، اس کا اہتمام کرو، اس کو کثرت سے اختیار کرو، تو محبت پیدا ہوگی تمہارے مابین، اور وہ ہے افش السلام بینکم، آپس میں سلام کو زیادہ سے زیادہ عام کرو. تو یہ باہمی محبت کا ایک موقع تھا کہ جو میسر آیا. اگرچہ فارغ اوقات کم تھے، لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ رفقا نے اس سے یقیناً فائدہ اٹھایا ہوگا. ان مقاصدی کے حوالے سے میں نے ایک بات عرض کی تھی کہ ایک تقاضا ہے ہم سے، اور وہ یہ کہ سم و اطاعت پر مبنی یہ تنظیم ہے، بیعت سم و اطاعت پر مبنی، تو اس میں ڈسپلن کا، نظم و ضبط کا بھرپور مظاہرے کا بھی ہمیں موقع مل رہا ہے. اس کی ٹریننگ بھی جو ہے وہ ایک درجے میں یہاں پر ہو سکتی ہے، اور اس سے بھی ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے. یہاں میں محسوس کرتا ہوں کہ کسی درجے میں کمی رہی.
اور یہ وہ گوشہ ہے کہ جس میں مزید امپروومنٹ کی ضرورت ہے اور مزید توجہ کی ضرورت ہے. بہرحال مایوسی یا حوصلہ شکنی کا کوئی مقام نہیں ہے. الحمدللہ بحیثیت مجموعی یہ اجتماع بہت مفید، مؤثر اور بھرپور رہا. دوسرا حصہ میری گفتگو کا یہ ہے کہ جہاں تک اس سبق کا تعلق ہے جو آپ نے پھر اثر نو اس کا اعادہ کیا، مجھے مزید کوئی بات نہیں کہنی، الحمدللہ سب گوشے واضح ہو چکے، لیکن چند چیزوں کو ایمفیسائز کرنا ہے. اسی کے لیے میں نے یہ آیات تلاوت کی ہیں، سورہ فتح کی آخری دو آیات، بلکہ دوسری آیت پوری تلاوت نہیں کی. مشن ہمارے سامنے واضح ہے، هو الذي ارسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله. اس آیت کے حوالے سے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت، آپ کا خصوصی مشن سامنے آیا، وہ ہم پر واضح ہے. اسی مشن کے حوالے سے ہم جمع ہوئے ہیں اس کی تکمیل کے لیے. یہ وقت فرصت ہے، کہاں کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے. اور قرآن نے بھی پکار لگائی ہے، یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ کما قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری الی اللہ. اور اتباع رسول کا لازمی تقاضا بھی یہ ہے، فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذی انزل معه. میں اشارہ کر رہا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ کافی ہے. لیکن اگلی آیت جو ہے کہ محمد الرسول اللہ والذین معه صلی اللہ علیہ وسلم ورضوان اللہ علیہ اجمعین، یہ جو جماعت وجود میں آئی یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے گرد وہ صحابہ کرام جو اس مشن کو لے کر آگے چلے، اس جماعت کے جو امتیازی اوصاف ہیں وہ کون سے؟ یہ مشن انقلابی مشن ہے، انقلابی مشن جو بھی ہوگا اس کے کچھ تو بنیادی اوصاف ہوں گے ہی، مشترک ہوں گے. یہ ڈسپلن مشترک ایک شے ہے، فوج میں بھی ہوتا ہے، لیکن امتیازی شے اس مشن کی جو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ جس راہ میں لگے 23 برس آپ نے کھپائے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس جماعت، وہ انقلابی جماعت جو ہے اس کے امتیازی اوصاف یہاں بیان ہو رہے ہیں، ورنہ اور اوصاف تو بہت سے. اشداء علی الکفار رحماء بینہم، کافروں کے مقابلے میں انتہائی شدید آہنی چٹان، اور آپس میں انتہائی رحم دل، شفیق، نرم خو، نرم چارہ. کیونکہ اسی کے مقابل میں سورہ مائدہ میں جو الفاظ آئے ہیں، اذلتن علی المؤمنین اعزتن علی الکافرین، ترتیب برعکس ہو گئی ہے، لیکن اذلتن نرم، بالکل بچھے ہوئے اپنے ساتھیوں کے سامنے، اور اعزتن علی الکافرین، کافروں کے لیے بڑے بھاری ہیں آہنی چٹان. ایک یہ وصف ہے، اور اس کے اندر بھی اس کو جوڑ لیجئے کہ رحماء بینہم والا عنصر جو ہے وہ بہت اہم. وہ انقلابی جماعت جو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کو لے کر آگے بڑھے، وہ آگے نہیں بڑھ سکتی جب تک کہ یہ وصف اس کے اندر پیدا نہ ہو. اس سے آگے فرمایا، سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا. تم دیکھتے ہو کہ وہ رکوع کرتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، اور اس کے ذریعے وہ کیا کر رہے ہیں؟ یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا، وہ اپنے رب کے فضل اور اس کی رضا کے طالب ہیں. اب یہاں پر جو ہے وہ تعلق مع اللہ کی اہمیت سامنے آ رہی ہے. سورہ مائدہ میں اس کے لیے الفاظ ہیں یحبہم ویحبونہ، اس کے مقابل میں جو الفاظ آئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے محبت رکھتا ہے،
اور کیوں محبت کرتا ہے؟ اس لیے کہ وہ ایسے اعمال کرتے ہیں جو اللہ کو پسند ہے. جب وہ اللہ کی رضا کے طالب ہیں تو ہر معاملے میں وہ دیکھتے ہیں کہ اللہ خوش کیسے ہوگا، میں کون سا عمل کروں جس سے اللہ راضی ہو جائے. لہذا وہ اللہ کے محبوب ٹھہر. اور پھر اللہ ان سے محبت کرتا ہے، وہ اللہ سے شدید محبت رکھتے ہیں. یہ تعلق مع اللہ، اسی کا اظہار. اس ساری بات کو اگر سامنے رکھے تو کچھ یوں نقشہ سامنے آتا ہے کہ ایک طرف تو مشن واضح ہے اور اس کے حوالے سے ہماری ایک نسبت جڑ جاتی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. جو کام ہم لے کر چلے ہیں وہ ہوگا بھی، چونکہ وہ نبوی مشن ہے، تو منہج انقلاب نبوی ہی کے طریق پر ہوگا، اسی کے مطابق ہوگا، طریقہ وہی ہے. اور اس نسبت سے ہم جڑ گئے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، ایک رشتہ ہمارا مضبوط ہو گیا. ایک رشتہ ہے تعلق مع اللہ کا، یہ کام بڑھ ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ بھی کھوٹا مضبوط نہ ہو. افراد آگے نہیں بڑھ سکتے، عزم کر لیں گے لیکن اس کے بعد شاید پہلے ہی مرحلے پر رہ جائیں، ہمت ہار دیں. اس کے لیے جو زاد راہ اصل چاہیے، جو قوت ملے گی وہ یہاں سے ملے گی. اور یہ خاص امتیاز ہے، دوسرے انقلابوں میں یہ شے نہیں ہے. تو یہ کھوٹا یہ ہے، ایک تعلق یہاں سے جڑ گیا مسدس کے جس طرح تین جو ضلعے ہیں. اور تیسرا تعلق جو ہے وہ ان افراد کا، اس جماعت کے ارکان کا باہمی تعلق ہے، وہ بھی انتہائی محبت کا، مودت کا اور الفت کا ہونا چاہیے. یہ ہے اس جماعت کے امتیازی اوصاف. اب اس میں ایک پس جو آیا کہ رحماء بینہم، اس کے مقابل میں اسی تصویر کا دوسرا رخ دکھایا گیا، اشداء علی الکفار، آپس میں انتہائی رحم دل ہیں لیکن کافروں کے حق میں انتہائی شدید. اللہ کے ساتھ تعلق کے حوالے سے اس تصویر کا دوسرا رخ کون سا ہے؟ وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ، طاغوت کا انکار، اعلان برات ہر سطح پر. سب سے پہلا طاغوت تو شیطان ہے، نفس ہے، نفس اندر ہے، شیطان موجود ہے اور وہ معاشرہ ہے جو باطل نظام پر مبنی ہے، مشتمل ہے. اور پھر الطاغوت جو ہے وہ خود شیطان لعین ہے، ان کے خلاف ٹکر لینا، ان سب کا انکار اور پھر اللہ کے ساتھ تعلق، یہ اس تصویر، یہ تصویر تب مکمل ہوتی ہے. وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ، اسی نسبت سے جو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تعلق ہے اور آپ کے منہج سے، تو میرا ذہن یہ کہتا ہے کہ اس میں تصویر کا رخ یوں پورا ہوگا، تصویر مکمل ہوگی کہ اور ہر قسم کا جو طریقہ ہے اور منہج ہے اس سے ذہنی طور پر انسان اعلان برات کرے، مطمئن ہو جائے کہ یہی راستہ ہے، اسوہ رسول یہی ہے. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، کہیں اور دیکھے ہی نہ، ہمیں اس رستے پر چلنا. لمبا نظر آئے، مسافت طویل نظر آئے، بظاہر شروع میں 10-20-30-40 سال کی محنت اور اس کا کوئی پھل نظر نہ آئے، لگے رہنا ہے. باہر کے حاصل کلام یہ ہے کہ یہ جماعت جو ہے تشکیل پائی ہے نبوی مشن کی تکمیل کے لیے، الحمدللہ، تنظیم اسلامی. اور اس کے منہج کا تعین بھی جو ہوگا وہ اسوہ رسول کی روشنی میں ہوگا. امتیازی اوصاف کے حوالے سے تعلق مع اللہ، اب اس کے ذرائع کون سے ہیں؟ اس پر کچھ بات میں نے پہلی دفعہ بھی اپنی ابتدائی گفتگو میں کی تھی. ذکر و اذکار، از ذکر قرآن مجید
اور قرآن مجید کی تلاوت، الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، یہ تلاوت کے اندر پڑھنا بھی ہے اور اس کو سمجھنا اور اس کو اس پر عمل کی نیت، یہ سب شامل ہے، لفظ تلاوت کے اندر موجود ہے۔ اس انداز سے اور اس کے لیے جو اعلیٰ ترین شکل ہے وہ ہے نماز تہجد۔ کیونکہ ابھی ہم خالد محمود عباسی صاحب کی گفتگو میں بھی ایک بات آئی تھی، اچھا اس کی وضاحت ہو جائے۔ مجموعی طور پر ان کی بات سے مجھے اتفاق ہے کہ اس اجتماعی کام کے لیے کچھ انفرادی قربانی بھی بعض اوقات دینی پڑتی ہے۔ جماعتی تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے نوافل کی قربانی بعض اوقات دینی پڑتی ہے، لیکن ایک شے جو لازم ہے، جسے قرآن نے لازم کیا ہے اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی شدید جماعتی محنت کی ہے، جد و جہد کی ہے، اس کا کوئی اور تصور نہیں کر سکتا، اور جو آپ کے صحابہ نے کی ہے جنہوں نے اپنے اوپر اس کو لازم سمجھا، اور قرآن نے بھی پھر اس کی تائید کر دی، وہ ہے، کوشش اس کی ہونی چاہیے۔ تعلق معدہ کا اصل ذریعہ وہ ہے، ٹھیک ہے آپ نماز کے ساتھ اور نوافل چھوڑ دیجیے، اس کا انکار، اس کو نگیٹ نہیں کر سکتے، اس کی اہمیت کو کم نہیں کر سکتے، اس لیے کہ بعد میں بھی جو آیات پوری ہے اس میں بھی یہی کہا نا کہ فقرأوا ما تیسر منہ، پہلے دعا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالی نے ان پر فرض کیا تھا کہ نصف شب یا اس سے کچھ زائد یا اس سے کم، نصفہ او انقص منہ قلیلا، زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، اور آپ کے ساتھ صحابہ کی ایک جماعت بھی جو اصل جان اثار تھے وہ بھی شریک تھے اس کے اندر۔ بعد میں اس میں جو تسہیل کی گئی ہے وہاں بھی یہ نہیں کہا کہ اب اس کو چھوڑ دو، فقرأوا ما تیسر منہ، اب پڑھ لیا کرو جتنا تمہیں آسانی سے میسر ہو۔ وہ قید نصف شب کی اور ایک تہائی یا دو تہائی کی وہ ختم کر، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر فرض نماز جو ہے اس کا اہتمام۔ تو تعلق باندھا کے ضمن میں وہ بہت اہم شے ہے، اور اس کے ساتھ پھر ذکر و اذکار، جس میں کوئی اضافی وقت نہیں لگتا اٹھتے بیٹھتے، اور یہ تو تلقین ہے۔ میں وہ آیت آپ کو سنا چکا ہوں کہ نماز کل ذکر ہے، لیکن فرمایا کہ اس کے بعد بھی ذکر جاری رکھو، فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ، اور یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئتاً فاثبتوا واذکروا اللہ کثیرا، اگر مڑ بھیڑ ہو جائے دشمن سے میدان جنگ میں تو ثابت قدم رہو اور زبان پر اللہ کا ذکر ہو، اس میں تو کچھ نہیں جاتا، اس کا انکار یا اس کو غیر اہم سمجھنا بھی ہمارا اپنا نقصان ہے۔ تو جتنا زیادہ سے، اور جو مسنون اذکار ہیں اصل میں تو وہ ہے، جب منہج نبوی کو ہم نے ہر پہلو سے اختیار کرنا ہے تو وہ اذکار مسنونہ وہ ہیں جنہیں پکڑنے کی ضرورت ہے۔ جماعتی حوالے سے جو سورہ مائدہ میں ایک اور بات آئی ہے کہ یہ جو ان اوصاف پر مشتمل جماعت ہے، اب وہ کیا کر رہی ہے، یجاہدون فی سبیل اللہ، وہ جہاد کر رہے ہیں اللہ کے راستے میں۔ اب یہاں پر ایک نقطہ ہے جو میں چاہتا ہوں کہ واضح رہے، یہ نہیں ہے کہ جماعت میں شامل ہو گیا، نام لکھوا لیا، کبھی کبھی آ گئے، وہ تو پہم جد و جہد کر رہے ہیں، مجاہدہ کر رہے ہیں، اسٹرگل میں لگے ہوئے، اس کے بغیر جماعت کا کوئی تصور نہیں۔ اس ساری بات کو سامنے رکھیں تو جو تربیت نبوی کا شاہکار تھے صحابہ کرام، ان کا جو کردار دو الفاظ میں سامنے آیا، دشمنوں میں آبزرو کیا اور پھر گواہی دی کہ عجیب لوگ ہیں، ہم رہبان باللیل وفرسان بالنہار، ایسی جماعت چشم فلک نے اس سے پہلے نہیں دیکھی، یا کم سے کم انہیں اس کا کوئی تجربہ نہیں تھا۔ رات کے راہب ہیں، راہبوں کا کام کیا ہوتا ہے، اللہ سے لو لگانا، ذکر اذکار،
ایک طرف یہ ان کی تصویر کا رخ ہے، وہ فرسان بالنہار اور مجاہد ہیں اور جہاد کے بھی جب اس مرحلے تک پہنچے ہیں قتال کے، گھڑ سوار ہیں، شہ سوار ہیں. یہ نقشہ جو ہے یہ توازن کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے. اصل میں یہ مزاج ہے جو تنظیم کا آگے بڑھے گا اس توازن سے، تو پھر ہم منہج نبوی پر ہوں گے انشاءاللہ. سم و طاعت کے حوالے سے اور جماعتی جدوجہد کے حوالے سے میں عرض کروں گا، جماعت میں شامل ہونے کا مفہوم کیا ہے؟ پچھلے دنوں چونکہ میں نے تنظیمی وزٹس کیے ہیں پاکستان کے مختلف علاقوں میں، رفقا سے گفتگو کا موقع ملا، اور ہر موقع پر ظاہر بات ہے کہ توقع کی جاتی تھی کہ میں بھی کوئی بات کہوں، تو اسی گفتگو کے دوران ایک تمثیل جو ہے جو پہلے بھی تھی اس کے کچھ اور ڈائمینشن سامنے آئے. جماعتی زندگی کے لیے بہترین مثال جو ہے وہ با جماعت نماز کا جو نظام ہے وہ اللہ نے ہمیں دیا. سب اطاعت بھی اسی سے سمجھ میں آتی ہے، ایک امام ایک امیر اور باقی سب ڈسپلن کے پابند. اس کی کیا لمٹس ہیں وہ سب کی سب اس کے اندر موجود ہیں، یہ میرا موضوع نہیں ہے، میں دوسرے پہلو کی طرف آ رہا ہوں. جب ایک شخص جماعت میں شامل ہوتا ہے تو اگر وہ ڈسپلن کی پوری پابندی نہیں کر رہا، سم و طاعت، جماعت نے جو بھی پروگرام دیا ہے اس پر نہیں چل رہا، تو در حقیقت وہ جماعت میں نہیں ہے. کیوں؟ با جماعت نماز میں جب ایک شخص نیت کرتا ہے امام کے پیچھے، اگر فرض کریں وہ نیت کر کے بس کھڑا ہو جائے، نہ رکوع میں جانے کو تیار ہو نہ سجدہ کرنے پر آمادہ ہو، تو کون مانے گا کہ وہ با جماعت نماز پڑھ رہا ہے؟ سم و طاعت یعنی جو بھی ڈسپلن دیا گیا، جو اجتماعات کا نظام ہے جہاں کہا گیا آپ پہنچو آؤ، یہ پروگرام ہے اس کے لیے پہنچنا ہے، اس کی پابندی تو منیمم تقاضا ہے. ایک شخص اس کے اندر شریک ہوتا ہے کہ جب بلایا گیا تو آ گیا، جب کہا محفل برخاست ہوئی چلا گیا، یہ وہ ہے کہ جو لازمی ہے، اس کے بغیر کوئی تصور نہیں ہے با جماعت ہونے کا. اچھا، اس میں خود کچھ نہیں کر رہا اور کچھ کنٹریبیوٹ نہیں کر رہا، صرف حاضر ہو جاتا ہے، ڈسپلن کی پابندی کر رہا ہے، تب بھی فقہی طور پر قانونی طور پر اس کی جماعت ہو جائے گی. جیسے کہ ایک شخص اگر امام کے پیچھے نیت باندھ کے کھڑا ہو جائے اور رکوع و سجدہ سب اس کے ساتھ کرے، اس کے پیچھے پیچھے چلتا رہے، وہ زبان سے ایک لفظ بھی نہ نکالے، تو کم سے کم فقہ حنفی کی روح سے اس کی جماعت جو ہے وہ ہو گئی. لیکن یہ منیمم ہے، لیکن نماز کے فوائد سے وہ محروم ہے. جب تک کہ وہ اپنا بھی کنٹریبیوٹ نہیں کر رہا، تسبیحات نہیں کر رہا، وہ خلوص، تعلق مع اللہ، وہ توجہ، وہ لگن جو ہونی چاہیے جو اسے کرنی تھی، امام تو خود نماز پڑھ رہا ہے، وہ پڑھا رہا ہے اور یہ چیزیں اپنے حصے کی وہ بھی کر رہا ہے، تو جب تک اس جماعتی ایکٹیویٹی میں آپ شامل نہیں ہیں اور وہ جہاد میں شامل نہیں ہیں، عمل دعوت، تو اصل میں حق ادا نہیں ہو رہا کسی بھی درجے میں. تو اس بات کو ذہن میں پلے باندھ دیجیے. ایک چیز جو آج مجھے متعارف کروانی ہے آپ کو اس سلسلے میں، کہ کیسے ہم اللہ کے ساتھ تعلق کو برقرار رکھیں اور آگے بڑھاتے جائیں، کیسے سم و طاعت کی پابندی پر اپنا محاسبہ کرتے رہیں. اس میں ایک شے تو وہ ہے جو احتسابی یادداشت ہر رفیق تنظیم کو جیسے ہی وہ تنظیم میں شامل ہوتا ہے اسے پکڑا دی جاتی ہے. یہ اس کے لیے بہت ہیلپ فل ہے. تنظیم میں آنے کا فیصلہ اس نے کس لیے کیا؟ کہ وہ فرائض جو اللہ نے مجھ پر عائد کیے ہیں اور جن کے بارے میں اللہ نے مجھ سے پوچھنا ہے، ان کی ادائیگی کے لیے میں ایک پلیٹ فارم میں شامل ہو رہا ہوں تاکہ مجھے کچھ سہولت حاصل ہو. نماز تنظیم نے فرض نہیں کی، یا بانی تنظیم نے فرض نہیں کی. تلاوت قرآن کی اہمیت جو ہے وہ تو قرآن بتا رہا ہے، الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ. ذکر اذکار کی اہمیت
وہ قرآن و سنت کے محکمات سے واضح ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں جو آپ کو احتسابی یادداشت کے ذریعے یاد کرواتی ہیں، وہ احتسابی یادداشت کہ یہ کچھ آپ نے کرنا ہے، جس کا عہد آپ نے اللہ سے کیا ہے، جس کے لیے آپ تنظیم میں شامل ہوئے ہیں، تو یہ احتسابی یادداشت آپ کے لیے ممید و معاون ہے اس کام میں آگے بڑھنے کے لیے، یہ تحفہ ہے آپ کے لیے۔ عزم آپ نے کیا ہے، یہ تنظیم آپ کو ایک امداد فراہم کر رہی ہے کہ اگر آپ نے جو عزم کیا ہے اس پر چلنا ہے تو اس سے آپ کو مدد ملے گی۔ روز شام کو جائزہ لے لیجئے کہ کہاں کھڑے، اور اس کی بڑی اہمیت ہے۔ اسی حوالے سے اس بروشر کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا ایک خود احتسابی کا ایک چارٹ بھی دیا گیا۔ تنظیم میں آنے کے بعد سے جو ہماری ذمہ داریاں بنتی ہیں اس کے حساب سے بھی ہم جائزہ لیں کہ ہم کہاں ہیں، اور یہ عمل بہت ضروری ہے۔ سورہ ملک میں ہے، افمن یمشی مکبا علی وجہہ اہدا امن یمشی سویا علی صراط مستقیم۔ وہ شخص ایک تو وہ ہے جو جبلی خواہشات کے تحت زندگی گزار دیتے ہیں، ایک وہ ہے کہ جو کھڑے ہو کر اور سیدھے چل رہے ہیں، ہدف ان کے سامنے ہے، صراط مستقیم پر گامزن ہے، اس ہدف تک پہنچانے والا جو سٹریٹ پاتھ ہے اس پر وہ گامزن ہے۔ ایک مرتبہ ہدف کا سمجھ میں آ جانا کافی نہیں ہوتا، بار بار مراقبہ کرتے رہنا چاہیے کہ میں نے کس کو اپنا ہدف سمجھا تھا، کس کو نسب العین بنایا، کس رستے پر میں چل رہا ہوں، میری زندگی کا مقصد کیا ہے، جس کام میں شریک ہوا ہوں اس میں کہاں کھڑا ہوں۔ اس کے لیے جو ٹرمینالوجی ہے ہمارے دینی طبقات کی، وہ مراقبہ ہے۔ یہ اصل میں جیسے ویل الائنمنٹ ہوتا ہے گاڑیوں کا، کچھ عرصے چلنے کے بعد جو ہے وہ توازن بگڑتا ہے، پھر اس کو دوبارہ آپ کو یہ عمل کروانا پڑتا ہے۔ اسی طریقے سے اپنا جائزہ لیتے رہنا، اور شاید صحابہ اکرام نے جو معمول بنایا تھا وہ بھی اسی کا ایک حصہ تھا کہ کان الرجلان من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا التقیا لم يتفرقا حتى يقرا احدهما على الاخر سورۃ العصر۔ کیا سورۃ العصر یاد نہیں تھی انہیں؟ کس چیز کی یاد دہانی ہو رہی ہے؟ اس میں ساری بات آ گئی ہے سورۃ العصر میں، کہ میں اس دنیا میں بھیجا کیوں گیا ہوں، میری منزل کیا ہے، قرآن نے میرا ہدف کیا معین کیا ہے، اس خسارے سے بچنا ہے، اس کے لیے امتحان گاہ ہے، اور یہ راستہ ہے اس کا۔ تو احتسابی یادداشت اور پھر یہ عمل احتساب کے لیے جو آپ کو چارٹ دیا گیا ہے، تو میری آپ سے درخواست ہے، گزارش ہے کہ اس سے فائدہ اٹھائیے۔ آپ تنظیم میں اس لیے آئے ہیں کہ خود اللہ کو راضی کر کے اخروی نجات اور فلاح حاصل کریں، یہ اس کے ذرائع ہیں، تنظیم اس طریقے سے آپ کو مدد دے رہا۔ اسی حوالے سے ایک اور بات، اس کو آپ مشورہ سمجھیے، یہ احساس اگر ہم اپنے اوپر طاری کر لیں جو ہمارا فلسفہ حیات ہے، کہ ہم اس دنیا میں ہر وقت امتحانی کیفیت میں ہیں، تو بہت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ یہ سورۃ العصر کا جو مذاکرہ تھا اس کا تعلق اس سے بھی جڑ رہا ہے۔ میرا اصل نسب العین اللہ کی رضا ہے، اس وقت میں جہاں پر کھڑا ہوں دو راہ میرے سامنے آیا ہے، کون سا راستہ ہے جس میں اللہ کی رضا ہے، اللہ مجھ سے کیا ایکسپیکٹ کر رہا ہے اس وقت، میں اس سچویشن میں ہوں، میں اس کیفیت میں ہوں، اس امتحان سے دوچار ہوں، کوئی ناکامی آئے تب، کامیابی حاصل ہو تب، مشکل ہو آسانی ہو، کوئی گھریلو مسئلہ ہو، کوئی خاندانی مسئلہ ہو، کوئی برادری کا مسئلہ ہو، اجتماعی مسائل ہو، تنظیمی مسائل ہو، ہر شخص اپنے آپ کو یہ دیکھے کہ آج میں جہاں کھڑا ہوں اللہ مجھ سے کیا ایکسپیکٹ کر رہا ہے، میں اس وقت امتحان گاہ میں ہوں، کن فی دنیا کاننا کا غریب و عابر سبیل، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے
بڑے مختلف اسالیب میں اس حقیقت کو واضح کیا، دنیا میں ایسے رہو جیسے اجنبی ہو، یعنی منزل یہ نہیں ہے، منزل آخرت ہے، تم راہ گزر میں ہو، اور وہ راہ گزر جو ہے اس کے بارے میں یہ امتحانی ہے، یہاں سے گزرنا امتحان کا ہے. اس کیفیت کو ہر وقت انسان تاری رکھے اور ہر حال میں اسی حوالے سے غور کرے اور اپنا جو ہے لائحہ عمل مرتب کرے. دو غلط فہمیوں کا ازالہ میں چاہتا ہوں کہ ہو جائے. ایک یہ ہے کہ دعوت کے لیے اب وقت بہت مشکل ہے. دعوت کا کام ایک اعتبار سے درست ہے کہ جتنا مشکل اب ہو رہا ہے اور بتدریج ہوتا جا رہا ہے، مشکلات تو بڑھ رہی، لیکن ایک دوسرا پہلو بھی ہے، اس کو پر بھی غور کیجیے گا کہ یہ حالات جتنے مسلمانوں کے لیے مشکل ہو رہے ہیں، دعوت کے لیے میدان زیادہ ہموار ہو رہا ہے. مسلمہ کو مسلمہ کر دیا طوفان مغرب نے. وہ جو ویسٹ کا ایک ہمارے اوپر ایک روب تھا اور ہم اس مروبیت کا شکار تھے کہ وہاں عدل ہے، انصاف ہے، اخلاقی وہاں پر ویلیوز ہیں، وہ تمدن متمدن لوگ ہیں، وہ بڑے غیر جانبدار قسم کے لوگ ہیں. وہ تو ہمیں بھی آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک والے مشورہ دیتے ہیں، اس لیے دیتے ہیں کہ ہماری اصلاح ہو جائے. ہم بالکل ہی نا سمجھ بچوں کی مانند ہیں کہ جو ہمارے پاس وسائل ہیں ہم انہیں صحیح طور پر استعمال کرنے کے قابل نہیں ہیں. وہ بیچارے تو آ کے ہمیں مشورے دیتے ہیں ہماری بہتری کی خاطر. یہ سارے تصورات جو ہیں الحمدللہ کے ان کی عمارت اس وقت بالکل منہدم ہو چکی ہے. امریکہ کا اصل روپ جو بہت پہلے دیکھ لیا تھا علامہ اقبال نے کہ چہرہ روشن اندروں چنگیز سے تاریک تر. موجودہ تہذیب و تمدن کا امام امریکہ ہے اور اس کا اصل روپ سامنے آ گیا. اور پھر یہ بھی پتا چل گیا یہ ساری عالمی طاقتیں جو ہیں اب مسلمانوں کے در پہ ہیں. تو ہم ہیں کون مسلمان؟ مسلمان ہونے کا مطلب کیا ہے؟ جو ہمیں تو نہیں پتا تھا انہیں معلوم ہے کہ ہمارے پیچھے پڑ گئے. لوگوں میں یہ احساس بڑھ رہا ہے اور اس کا فائدہ ہو رہا ہے. اس اعتبار سے آپ کے لیے میدان زیادہ ہموار ہے. لوگ سوچنے پر آمادہ ہیں. اسے بات کیجئے، حالات کیوں خراب ہیں؟ آخر ہم مسلمان ہیں. اسی سوال کے حوالے سے کہ ہیں آج کیوں ذلیل کہ کل تک نہ تھی پسند، گستاخی ہے فرشتہ ہماری جناب میں، یا رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر، کیوں ہو رہا ہے؟ ڈسکس کیجئے، پھر اپنا پیغام پہنچائیے. الحمدللہ ہمارے پاس وہ فکر ہے کہ ہر شے کا جواب بھرپور تسلی بخش موجود ہے. یہ حالات جو اس وقت ہمارے سامنے آئے ہیں ہمارے لیے تو اس کے اندر کوئی حیرت کا پہلو نہیں ہے. یہ تو ہمیں بہت پہلے دکھا دیا گیا تھا. اور قرآن و سنت انہی کی تعلیمات اور ہدایات کی روشنی میں یہ منظر پہلے سے دیکھا جا چکا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں اس اعتبار سے سازگار ہے ماحول، اور اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر سازگاری پیدا فرما دی کہ بغیر ہماری کسی ایفرٹ کے اے آر وائی اور کیو ٹی وی کے ذریعے یہی دعوت قرآنی ایک بہت بڑے پیمانے پر پھیلی. چنانچہ اسی کا یہ مظہر ہے ان دونوں باتوں کا کہ پچھلے ایک ڈیڑھ سال میں تنظیم میں جو شمولیت ہے وہ غیر معمولی ہوئی ہے. ہمارا کوئی کمال نہیں، قطعا نہیں، لیکن یہ کہ یہ ہوا. اس سے پہلے 200-250 ایوریج تھی، اب 550 سے بھی اوپر تجاوز کر گئی. تو اس پہلو سے یہ سمجھنا کہ دعوت کا معاملہ جو ہے اس کے لیے رستے بند ہو گئے ہیں یا میدان ہموار نہیں ہے، یہ درست نہیں ہے. اگرچہ اب کلمہ حق کہنا بہت مشکل ہوتا جائے گا، یہ بات اپنی جگہ امر واقعہ ہے. دوسری وضاحت
جو اس کے ساتھ بالکل لنکڈ ہے. اور مجھ سے بعض دوستوں نے سوال بھی کیا کہ اس طریقے سے گویا ہم اے آر وائی اور کیبل ٹی وی وغیرہ کو پروموٹ کر رہے ہیں, اس کے لیے جواز فراہم کر رہے ہیں. میں اس کو ایک اور انداز سے دیکھتا ہوں. شیطان نے اپنے لیے اپنے پروگراموں کو, اصل میں یہ ٹیکنالوجی جو بھی بڑی ہے اتفاق سے ان کے ذریعے بڑی ہے کہ جو پہلے شیطان کے ایجنٹ ہیں, اس ٹیکنالوجی کو تو کسی رخ پر بھی استعمال کیا جا سکتا تھا, لہذا انہوں نے اسے شیطانی رخ پر استعمال کیا. لیکن جو تدبیر امر ہے, اللہ تعالیٰ کی تدبیر بھی انہی اسباب کے پردوں میں سے ہو کر آتی ہے. پوری دنیا کے لوگوں تک قرآن کے پیغام پہنچانے کا بھی اور اسلام کی صحیح تعلیمات تک پہنچنے کا بھی ذریعہ انہی چیزوں کو اللہ نے بنا دیا. اب دنیا میں کہیں بھی کوئی طالب حق ہو, وہ انٹرنیٹ وغیرہ کے ذریعے اس تک اور وہ چھان بین کرنا چاہے تو اصل اسلام کا چہرہ اس کے سامنے آ سکتا ہے, جو پہلے ممکن نہیں. تو جو لوگ اس کو کسی اور وجہ سے استعمال کر رہے تھے, ان کے سامنے بھی جب حق بات آتی ہے تو میں تو یہ سمجھوں گا کہ اس سے جو نتیجہ نکلنا چاہیے, یعنی ہم ہرگز یہ پروموٹ نہیں کریں گے کہ ہمارے رفقا اس کو استعمال کریں, قطعا نہیں. یہ ان لوگوں تک بات پہنچانے کا ذریعہ ایک اللہ نے بنا دیا ہے, اور اس کے نتیجے میں ہمیں توقع یہ کرنی چاہیے کہ جب پورا پیغام قرآن کا اور اس کے تقاضے سامنے آ جائیں تو وہ کیبل کو بند کریں, اس سارے سلسلے کو بند کریں, اور اس کو مزید حاصل کرنے کے لیے وہ سی ڈیز اور ویڈیوز اور آڈیوز جو ہے وہ لیں. یہ دورہ ترجمہ قرآن جو 98 کا ہے, جو اے آر وائی پہ چلنا شروع ہوا, اس کے نتیجے میں اس کی وجہ سے سینکڑوں بلکہ ہزاروں آڈیو ویڈیو سی ڈیز کے دورہ ترجمہ قرآن کے سیٹ جو ہیں وہ نکلے ہیں. لوگ پوچھتے ہیں جی وہ جو چل رہا ہے وہ ہمیں چاہیے. وہ لوگ جن کے یہاں آلریڈی ہے, جو اس میں اس کے اندر ملوث ہیں, جو اس کو استعمال کر رہے ہیں, ان تک بات پہنچانے کا اللہ نے ایک ذریعہ بنایا ہے. اس میں ہرگز ہم یہ نہیں اپنے رفقا سے کہیں گے کہ وہ اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے آج سے کیبل لگوائیں, بلکہ اگر کسی نے اس غلط فہمی میں لگوائی ہے تو میرا مشورہ یہ ہے کہ ابھی سے اس کو کاٹ دے جاتے ہیں. پہلا کام یہ کریں. اور آخری بات اس میں جو مجھے کرنی ہے وہ یہ ہے کہ وہ بھی اعتصام بحبل اللہ کے حوالے سے, اس کی اہمیت اس لیے بھی بہت ہے کہ شیطان ہمارا سب سے بڑا دشمن. ابھی خالد محمود عباسی صاحب کی جو گفتگو ہوئی تھی اس کا آخری حصہ بھی یہی تھا, وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. اللہ کو تو تبھی پکار سکیں گے جب اس کے ساتھ ہمارا مضبوط تعلق ہوگا, شیطان کے حملوں سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے. اس کو قرآن نے کہا ہے کہ ان شیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا. سچی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن شیطان کو جو اہمیت دی ہے, اس کا تذکرہ جس انداز سے بار بار آیا ہے, ہمیں اس کا احساس نہیں ہے. یہ اسی طرح کا معاملہ ہے کہ منافقین کو فکر نہیں ہوتی اپنے ایمان کی پونجی کے ضائع ہونے کی. جو صاحب ایمان ہو اس کو دھڑکا لگا رہتا ہے نفاق کا. تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم بھی کہیں شیطان کے ٹریپ میں تو نہیں آئے ہوئے جو اس کی طرف سے مطمئن ہے کہ اس کا کوئی حملہ ہم پر کارگر نہیں ہو سکتا. وہ بڑی اونچی چیز ہے, یہ ایک الگ موضوع ہے, اس وقت اس پر گفتگو کرنا جو ہے اس کا ٹائم نہیں ہے, وقت نہیں ہے. لیکن جس اہمیت سے اللہ نے ذکر کیا ہے اور اس کی کچھ ترجمانی جو ہے اقبال نے بھی بہت عمدگی سے کی ہے, اس کے مقام کو اقبال نے بہت عمدہ طریقے سے سمجھا, اس لیے کہ وہ قرآن کو سمجھا تو اس کو بھی سمجھ لی. لیکن ان شیطان لکم عدوون, جان لو شیطان تمہارا دشمن ہے, ازلی دشمن ہے. فاتخذوه عدوا, اسے اپنا دشمن ہی سمجھو, تم بھی اس کے ساتھ دشمنی کرو. ہر مرحلے پر انسان جو ہے وہ جائزہ لیتا رہے,
اور اس کا جو راستہ ہمیں بتایا اس کو اختیار کریں. فوراً جب محسوس کریں اس کے وار کیسے ہوتے ہیں, دنیا میں ہمیں الجھا دے گا ان مصروفیات میں, ابھی اس سے فارغ ہو جاؤں, یہ کام پورا کر لوں, تنظیم میں تو آئی گیا ہوں, اگلے 3-4 سال کی پلاننگ پوری ہو جائے پھر اس طرف بھی توجہ دوں گا. اور پھر جب الجھا دیا دنیا میں تو پھر وہ واپس آنا آسان نہیں ہے. اسی طریقے سے یہ ہے کہ بات تو سمجھ کر آئے تھے لیکن کسی ایک ساتھی یا کسی ایک اپنے سے اوپر نقیب یا امیر کی بات سے رویے سے دل برداشتہ ہو کر, جب انسان دل برداشتہ ہوتا ہے تو شیطان مورچہ لگا لیتا ہے, پھر اس کو وہ کچھ تلقین کرتا ہے, وہ کچھ سجھاتا ہے کہ پھر اس کے پاس محسوس کرتا ہے کہ اب اس جماعت میں اور اس کام میں مزید میں شامل نہیں رہ سکتا. اس کی تو کوشش یہ ہے, اس کا اصل ٹارگیٹ ہی وہ ہے کہ جو اس جد و جہد میں لگے ہوئے ہیں. ان حملوں سے سب سے پہلے تو یہ کہ ہمیں ادراک ہو کہ اگر ایسا کوئی خیال آ رہا ہے تو یہ شیطانی حملہ ہو سکتا. اسی طریقے سے عجب اور تکبر میں مبتلا کر دینا, یہ تو اس کا سب سے کاری وار ہے. جو لوگ اس رستے میں آگے بڑھتے ہیں ان کے لیے اس کا سب سے بڑا پھندا یہ ہے. اسی طریقے سے غصہ آ رہا ہے کسی کی بات پر, یہاں پر چونکہ دعوت کے حوالے سے یہ بات آئی ہے, وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ, آپ نے ایک بات کہی اور مخالف نے جو ہے وہ آپ کی بات کا جواب ایسے دیا کہ گویا کہ پتھر کھینچ مارا ہے, تو آخر غیرت کے بھی کئی لیولز ہیں, تو غیرت کا ایک حصہ اس وقت جوش کھاتا ہے انسان کے اندر, جو ہے ایک ریئیکشن فوری طور پر ہوتا ہے, یہ شیطان کی اکساہٹ ہے. تو اس کو کیسے حل کرنا ہے؟ قرآن نے بتا دیا, ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حل بتا دیا, فاستعذ باللہ, جب بھی محسوس کرو کہیں شیطان نے وار کیا ہے فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یہ ان ہدایات پر عمل بھی کرنا ہے اصل میں, اور وہ تبھی ہوگا جب ہم ہر وقت یہ احساس رکھیں کہ ہم حالت امتحان میں ہیں, اور یہ جو ابھی میرے اوپر ریئیکشن ہو رہا ہے یہ بھی ایک امتحانی کیفیت ہے. فاستعذ باللہ, تو یہ ہے جو خاص طور پر میں نے چاہا کہ اس کا ذکر کر دوں. جو باتیں چند میں نے نوٹ کی تھیں وہ تو الحمدللہ مکمل ہو چکی ہیں. اب آخر میں میں اس اجتماع گاہ کے منتظمین کا بھی شکریہ ادا کرنا لازم سمجھتا ہوں, وہ ورکرز, وہ ساتھی جنہوں نے اتنی لگن سے کام کیا, محنت کی ہے, راتوں کو جاگے ہیں, اور بڑا ویل آرگنائز اجتماع تھا الحمدللہ. تو اس دن ان کے لیے ان کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے اور ان کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے. اور سب سے آخری بات یہ کہ سب سے زیادہ دعا کا مستحق میں ہوں آپ کی دعاؤں کا, اس لیے کہ جو ذمہ داری آپ نے مجھے سونپی ہے وہ بڑی کٹھن ہے, بڑی بھاری ہے. تو جو ذمہ داری مجھ پر عائد ہوتی ہے آپ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دیے رکھے کہ میں اس کو ادا کر سکوں. یہ اس تنظیم اور تحریک کے لیے بہت ضروری ہے کہ اللہ شیطان کے حملوں سے محفوظ رکھے اور اس کام پر استقامت عطا کرے, صحیح فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہی میری آخری گزارش ہے. آخری اجتماعی دعا کے لیے میں بانی محترم سے درخواست کروں گا کہ وہ تشریف لائیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, بلکہ اس سے پہلے بیعت کا معاملہ ہو جائے. یہ ہمارے اس میں پروگرام کی جو ترتیب ہے جو چھپی ہوئی ہے اس میں بھی شامل تھا کہ اختتامی خطاب کے بعد بیعت کا اہتمام کیا جائے. جی پہلے ابھی آپ آ جائیں. ہاں ادھر آ جائے. بعد لوگ ایک دم اٹھتے ہیں. بیچ میں ذرا جگہ خالی کر دیجیے.
پھر تو بیٹھ کے لیے تو اس کرسی پر تمہیں ہونا چاہیے نا. میں ادھر اچھا اس تسلسل میں کپڑوں کے ساتھ کپڑے جوڑتے جائیں اور دونوں سائڈوں پہ دائیں ہاتھ سے اس کپڑے کو پکڑیں, آگے اور وسیع کر لیں اور کپڑے آگے جو ہے اس کے ساتھ باندھ لیں. کاشف حافظ ہو گئے جی لے جائیں مائک. یہ سب ساتھی اگر شریک ہو گئے ہیں تو مجھے بتایا جائے تاکہ میں شروع کروں. یہ وہاں سے کوئی صاحب دیکھ کر جائزہ لیں. سب شریک ہو گئے ہیں جنہوں نے شریک ہونا تھا. یہ بیعت ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو مبتدی فارم فل کر چکے تھے لیکن باقاعدہ بیعت جو ہے وہ نہیں ہوئی تھی. ابھی بالمشافہ سب تک پہنچ گیا ہے یا مزید ضرورت ہے چادر کی؟ سیدھے ہاتھ سے دانے ہاتھ سے اس کپڑے کو تھام لیجئے, بس ایک ہاتھ سے تھامنا کافی ہے. وہ جوڑ رہے ہیں آپ میں بیعت کے الفاظ ادا کروں گا, آپ اس کو فالو کریں گے, آپ پیچھے پیچھے پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه توبة نصوحا. إني أعاهد الله على أن أهجر كلما يكرهه وأجاهد في سبيله جهد استطاعتي وأنفق مالي وأبذل نفسي لإقامة دينه وإعلاء كلمته ولأجل ذلك أبايعك. آپ نے یہ عہد کیا ہے اور اصلاً عہد اللہ کے ساتھ ہے کہ میں ہر اس چیز کو چھوڑ دوں گا جو اللہ کو میرے رب کو ناپسند ہے. یہ بندگی کا تقاضا ہے. جب اللہ کو رب مان لیا تو اس کی بندگی کا یہی تقاضا ہے. اور اس کی راہ میں جد و جہد کروں گا, محنت اور کوشش کروں گا جتنی بھی میرے اندر سکت ہے اور استطاعت ہے. اور اس کی صورت یہ ہوگی کہ اپنا مال بھی خرچ کروں گا, اپنا وقت بھی لگاؤں گا, اپنی صلاحیتیں اوقات اور اپنی استعدادات سب اس میں کھپاؤں گا اور لگاؤں گا. اور اس جد و جہد کا ہدف کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ اللہ کا دین قائم ہو جائے,
اور اللہ کا کلمہ سربلند ہو جائے. اور اس کام میں آپ نے میرے ساتھ تعاون کا جو ہے وعہد کیا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس پر استقامت عطا فرمائے. آمین. آمین.